بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہم آج سوریاسس کا پیشنٹ ریکارڈ کر رہے ہیں. اس میں یہ کہ یہ ہمارے پاس کئی مہینوں سے آ رہا ہے، لیکن انہوں نے دوسرے طریقے علاج میں بہت علاج کیا لیکن اس کو کوئی آرام نہیں ملا. سوریاسس کے لیے آپ لوگ ہیموپیتھی میں آ سکتے ہیں، کیونکہ ہیموپیتھک میں سوریاسس کا مکمل علاج ہے. اس میں اگرچہ تھوڑا وقت لگتا ہے لیکن مریض آرام آرام سے آخر میں ٹھیک ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے جو ہے نا یہ پیشنٹ ہمارے پاس آیا ہوا ہے، اس کا ابھی علاج جاری ہے. تو اس کی زبانی آپ سن سکتے ہیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں. ہاں تسنگ ہے اردو درزی، تکلیف زیادہ ہوتا تھا، جلد کھینچ جاتی تھی، اور سردیوں میں ونٹر میں ان کا پیش ان کے تکلیف جو ہے نا بڑھ جاتے تھے. یہ اسکیل اور یہ سبوریا اور یہ سارے یہ ڈرائنس یہ بڑھ جاتا تھا. لیکن اس دفعہ چونکہ یہ ہیموپیتھک علاج کر رہے ہیں، اس میں اگرچہ یہ کبھی کبھی مس بھی کر جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی اس کو آرام